کوئٹہ کے سابق صوبائی وزیر داخلہ سرفراز بگٹی کی اے این پی کے رہنماؤں ارباب ظاہر اور اصغر اچکزئی سے ملاقات ہوئی ہے، جس میں سینٹ الیکشن کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ تو سینٹ الیکشن کے حوالے سے بات چیت بھی کی گئی ہے اس ملاقات میں، اور کوئٹہ کے سابق صوبائی وزیر داخلہ سرفراز بگٹی نے اے این پی کے رہنماؤں ارباب ظاہر اور اصغر خان سے ملاقات کی ہے۔ اتحادی ہیں کیونکہ ہم ان کو پریزیڈنشل الیکشن میں بھی سپورٹ کر رہے ہیں، ہم نے پرائم منسٹر کے الیکشن میں بھی ان کو انکنڈیشنل سپورٹ کیا ہے، تو وی آر ایکسپیکٹنگ دا سیم فرام پی ٹی آئی۔ اور جو بات چیت ہماری پی ٹی آئی سے ہو رہی ہے، امید کافی ہے کہ ان کا جو کینڈیڈیٹ ہے وہ وڈرا کرے گا ہمارے حق میں۔ اسی پر بات کریں گے اپنے نمائندے رضوان سعید سے۔ رضوان سعید، آگاہ کیجیے گا، ملاقات ہو گئی ہے، میڈیا سے گفتگو ہو گئی ہے، تو کتنے آپٹمسٹک نظر آئے جو ہیں اس وقت سرفراز بگٹی؟ سے بھی رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ سیاسی جوڑ توڑ جاری ہے، اور کوئٹہ کے سابق صوبائی وزیر داخلہ سرفراز بگٹی کی اے این پی کے رہنماؤں ارباب ظاہر اور اصغر اچکزئی سے ملاقات ہوئی ہے، جس میں سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔